نماز سے حسین دا موازنہ نماز دی محفل بادشاہ دا ویکھ میں بتول دا پتر مولا تیری اما پڑھدی ہے تیرا لالا بابا تیرا بھی تسا خود میں پڑھ دیو فرمایا نماز لمبے نہ کر مسجد چوڑ لائے نمازی چوڑ لائے ایک پاسو میں ایسا ایک پاسو تو نکھے ہو ایسی مسجد چوئی گی مسجد نبوی نمازی چوڑیا گیا محمد سجدے سر حسین پشتے سوار نبی سبحان ربی الاعلی بحمدے پڑھیا محسوس کیتا بیٹھا ہے سجدہ بچ گیا تری بار سات بار اس تو مزید ارادہ کیتا ہے نواز صاحب ہاں نے گر گیا تو گر جاوا سر چاہے سر چاہا گر جائے تو گر جاوے میں سر چاہا فوراً ٹیلی فون آیا نماز ہی میری حسین ہی میرا جیسے سجدہ لمبا ہوا ہے ایک تنگ دل مسلمان سجدے چو سر چاہا ہے سامنے بیٹھا حسین بیٹھا ہے بس سجدے بس سر چاہا ہے سامنے حسین بیٹھا بس سجدے بس سر چاہا ہے حسین بیٹھا ہے بس سجدے مالک فرمایا آج تو آدھی ڈیوٹی ہے دیکھو حسین نو سجدہ میرا کرو ایک تنگ دل مسلمان نال والے نو موڈا مارے ٹھوکر ماری ٹھوکر سلیمان نو ماری یار میں منے نا حسین پیارا ہے نبی دا نواسا ہے پر شریعت ہی کچھ ہے ہوں دی یا نہیں آخر رسول نماز پہ پڑھ گئے سلیمان دا تا ایمان والی اینک نال دیتا جو نہیں ویک تا صحیح ویک تا صحیح نبی دی کل تے بیٹھا کون ہے حسین بیٹھا ہے تو سلیمان اشارہ کر کے یاد رکھ شریعت نفس کا اختیار کر دیے رسالت نیا کے دیدار کر دیے شریعت نفس کا اختیار کر دیے رسالت نیا کے دیدار کر دیے شریعت نفس کا اختیار کر دیے رسالت نیا سایا پینگے نال مس ہویا بال پل مل گئے پرواز کرتا آسمان تے واقع دا سردار جو کوفہ مم مسلی فرشتہ دن تر لوگی سے گل تو سلام ملی وقت وہ ناپ کا کر رہے تر فطرت سے کیا گئے یاد رکھو اگے میرے کو ثبوت کوئی نہیں ہن ثبوت ہے کیے ثبوت ہے تر فطرت سے کیا گئے در بدل گیا تے اگلے در بھی مل گئے جتا میں کو بطول دا پتر بھی مل گئے در پا